أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم <applause> خير أمة أخرجت للناس تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ یہود کے ساتھ تعلقات, تعلقات, تعلقات کا مسئلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جب مدینہ منورا تو یہاں بھی آپ نے مسجد کے تعمیر کے بارے میں سوچا جو, جو دنیا, دنیا کی سب سے عظیم مسجد, مسجد ہے اور جہاں عبادت, عبادت کرنا خانے کعبہ کے بعد سب سے افضل یہی وہ مسجد ہے جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے تعمیر کی اور خالص تقوی, تقوی کی, کی, بنیاد کی بنیاد پر رضائے اراہی کے لیے اس مسجد, مسجد کی بنیاد کی رکھی رات گئی, رات گئی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود صحابہ اکرام کے ساتھ مل کر کے مٹی اور گارے کا کام کرتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اس مسجد کی بناوٹ جی کے اندر آپ شریک تھے جیسے کہ ہم نے کہا پہلی اینٹ آپ نے رکھی اس کے بعد دوسری اینٹ حضرت عبو بکر نے تیسری حضرت عمر نے چوتھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رکھی اس کے بعد اسی وقت آپ نے کہہ جیسے تبرانی کی روایت ہے کہ میرے بعد یہی لوگ خلیفہ بنے گے جوروں کے چھپر کے حجرے کا باسی چٹائی پہ راتیں بسر کرنے والا وہ ایک رحمت دو جہاں اور پھر بھی صدا نہ نے جو پہ گزر کر والا کھجوروں کے چھپر کے حجرے کا باسی چٹائی پیراتے بسر کرنے والا زلالت ضلان انسان کے غم میں مسلے بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله الى الناس كافه بشيرا ونذيرا اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. صبح نقل علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل ملسانى من لساني قولی وحل العق دتم ملسانى يف قولی عزیز ساتھی نبی کریم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا یہ سلسلہ چل رہا ہے پچھلے ہفتے ہم جہاں تک پہنچے تھے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ منورہ میں داخلے سے متعلق تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ پہنچ آئے اور آپ کے ساتھ صحابہ اکرام کی ایک جماعت بھی تھی وہ لوگ جیسا کہ معلوم ہے مکہ مکرمہ سے اس حال میں آئے تھے کہ نہ ہی اپنے ساتھ کوئی مال لے کر کے آئے تھے نہ ہی ان کے پاس کوئی جائیداد تھی یہاں نہ کوئی دولت تھی ایک چھوٹے سے گاؤں نما شہر کے اندر اتنے لوگوں کا آ جانا جس کی وجہ سے بڑے مسائل کھڑے ہوئے تھے جن میں سے پچھلے ہفتے ہم نے چار کا ذکر کیا تھا دو سے متعلق کچھ گفتگو ہوئی تھی اور دو سے متعلق گفتگو تھوڑی سی باقی رہ گئی تھی وہ چار مسائل کیا تھے کہ کی اولا مہاجرین جو آئے تھے انہیں کہاں ٹھہرایا جائے وہ کہاں پر قیام کریں کوئی ہوٹل تو تھا نہیں نہ کوئی مسافر خانہ وہاں پر بنا ہوا تھا <coughs> اور آج کی طریقے سے نہ تو اسکول تھے کہ ہاں بھائی اس میں لا کر کے ٹھہرا دیا جائے ہر آدمی کے پاس اپنا چھوٹا بڑا جو گھر ہوتا ہے وہی گھر رہا کرتا تھا اور خصوصی طور پر جو لوگ مسلمان ہوئے تھے ان کے گھر چھوٹے تھے البتہ یہودیوں نے تو اپنے محل تیار کر کے رکھے تھے لیکن عام طور پر جو مسلمان تھے ان کے گھر چھوٹے چھوٹے تھے تو مسلمانوں کی رہائش کا بڑا مسئلہ تھا اس کا حل کیسے کیا وہ پچھلے ہفتے ہم نے بات رکھی تھی دوسرا بڑا مسئلہ تھا کہ آب و ہوا کا فرق کہ مدینہ منورہ کی آب و ہوا میں رتوبت تھی اور یہاں کی آب و ہوا مکہ مکرمہ کے طریقے سے صاف ستھری نہیں تھی لہذا مدینہ منورہ آنے کے بعد بہت سے صحابہ کرام بیمار پڑ گئے خود حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ جب بیمار پڑی ہیں تو بخار کی وجہ سے وہ بیان کرتی ہیں میرے سر کے بال جھڑ گئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی یہ مسئلہ بڑا اہم تھا کیوں اس لیے کہ جو آدمی کسی جگہ پر گیا ہے اپنے علاقے کو چھوڑ کر کے اگر وہاں بیمار پڑ جائے تو اسے اپنا گھر ضرور یاد آتا ہے آپ میں سے کوئی اپنا مل چھوڑ کر کے یہاں پر آئے اور بیمار پڑے گا تو کیا ہے اسے اپنا گھر یاد آئے گا یہاں چاہے اس کی جتنی خدمت کرنے والے لوگ موجود رہے ہیں لیکن اپنا گھر اپنا علاقہ اپنے ساتھی اپنے بی بچے اسے یاد آئیں گے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جو حل رکھا وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے خصوصی دعا کی کہ اللہ تعالیٰ مدینہ منورہ کو اولا تو ہمارے دلوں میں ویسے ہی محبوب بنا دے جیسے مکہ مکرمہ ہمارے دلوں میں محبوب ہے بلکہ اس سے بھی زیادہ اور اے اللہ تعالیٰ اس کے اندر جو وبا ہے اس کے اندر جو بیماریاں ہیں اسے کہیں دور جحفہ کے علاقے میں اللہ تعالیٰ تو دو مسئلے اور تھے مسجد کا مسئلہ اور یہود کے ساتھ تعلقات کا مسئلہ مسجد کے مسئلے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد بنانے کا اہتمام کیا جیسا کہ کی پہلے بھی پچھلے درس میں بات آئی تھی قبا کے اندر آپ مشکل سے چار دن یا بارہ دن یا چوبیس دن ٹھہرے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر مسجد کی بنیاد رکھی قبا میں مسجد کی بنیاد رکھی جو سب سے پہلی مسجد ہے جو اسلام کے اندر بنائی گئی ہے اس سے پہلے مسلمانوں نے کوئی مسجد تعمیر والد. نہیں کی تھی وعلیکم السلام اللہ و اس لیے اس مسجد کی بڑی اہمیت اور بڑی فضیلت بھی ہے ہے نا اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جب مدینہ منورہ تو یہاں بھی آپ نے مسجد کے تعمیر کے بارے میں سوچا مسجد کی ضرورت کیوں پڑی اس لیے کہ مکہ مکرمہ میں مسلمانوں کو کھلے عام عبادت کا موقع نہیں تھا کافر مسلمانوں کو نماز ہی نہیں پڑھنے دیتے تھے تو جماعت سے نماز پڑھنے کا تو بڑا اہم مسئلہ ہے تو تو نماز ہی نہیں پڑھنے دیتے تھے کافر مسلمانوں کو بلکہ آپ علیہ وسلم کبھی کبھار صحابہ اکرام کو لے کر کے کہیں دور چلے جایا کرتے تھے پہاڑی علاقے میں تو وہاں ان کے ساتھ جماعت سے نماز پڑھا کرتے تھے ورنہ مکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دین کا اظہار کیا کرتے تھے کھانے کعبہ کے پاس آ کر کے آپ وہاں نماز پڑھا کرتے تھے لیکن جماعت کے ساتھ نماز نہیں ہوتی تھی اس لیے کہ بہت سے مسلمان اپنے دین کو چھپائے ہوئے تھے اور جو چھپائے نہیں تھے جن کے بارے میں معلوم تھا وہ بھی ارل اعلان اپنے دین کا اظہار نہیں کر پاتے تھے لیکن جب مدینہ منورہ آئے اور یہاں انہیں آزادی ملی دینی پر عمل کرنے کے لیے تو سب سے اہم مسئلہ تھا کہ مسجد کے لیے یا نماز کے لیے کوئی جگہ ہونی چاہیے اور دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے قیام کی جگہ سے پہلے پہلے کس کی کس چیز کے لیے جگہ ڈھونڈی مسجد کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی جیسا کہ پچھلی بار ہم نے بیان کیا تھا جہاں پر آ کر کے ٹھہری تھی وہ جگہ اولن تو برو نجار جو آپ کا یا آپ کے والد کا ننہال تھا وہاں کے دو یتیم ان کے دو یتیم بچوں کی زمین تھی وہ زمین تین حصوں میں بٹی ہوئی تھی کچھ میں تو کھجور کے درخت تھے کچھ میں کھجور جب توڑتا ہے تو اس کے لیے کھلیان کی ضرورت پڑتی سکالے کے لیے وہاں پر کھلیان تھا اور کچھ زمین ایسی تھی جو ویران تھی اور وہاں پر مشرقین کی قبر تھی گویا جس جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی ٹھہری تھی وہ جگہ دو تین حصوں کے اندر تین چار حصوں میں تقسیم تھی کچھ جگہ پر کھجور کے درخت تھے کچھ جگہ کو لوگوں نے ایک کھلیان کے طور پر جہاں پر گلہ کاٹ کے رکھا جاتا ہے اس کو بنا لیا تھا کچھ جگہ بالکل ویران تھی اونچی اور نیچی تھی اور کچھ جگہ ایسی تھی جہاں پر مشرقین کی قبر تھی قبریں تھیں قبریں تھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ زمین کس کی ہے بتایا گیا کہ یہ انصار کے دو بچوں کی زمین ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلایا اور ان کے جو والی تھے عصاد نے زرارہ ان کو بلایا اور ان کو بلا کے کہا کہ اس زمین کو بیج دو ہمارے ہاتھ ان لوگوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللّہ علیہ وسلم ہم اس زمین کی قیمت نہیں لینا چاہتے تھے اسے اللہ تعالیٰ کے لیے دے رہے ہیں آپ نے فرمایا کہ نہیں یہاں پر اللہ تعالیٰ کا گھر بنایا جائے گا اس زمین کی قیمت تمہیں ضرور لینی ہے تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بعد روایت حضرت ایبو ایوب انصاری سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمین کی قیمت دلوائی جب وہ زمین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یا مسلمانوں کی ملکیت میں آ گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں اس مسجد کی بنیاد رکھی جسے آج مسجد نبوی کہا جاتا ہے جو دنیا کی سب سے عظیم مسجد ہے اور جہاں عبادت کرنا خانِ کعبہ کے بعد سب سے افضل ہے یہی وہ مسجد ہے جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے تعمیر کی اور خالص تقوی کی بنیاد پر رضاِ الٰہی کے لیے اس مسجد کی بنیاد رکھی گئی روایات سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے آپ پر اینٹ رکھی اس کے بعد اس کی بنیاد جو تین ہاتھ گہری کھودی گئی تین ہاتھ گہری اس کی بنیاد کھودی گئی اور تقریباً اس زمین کی چوڑائی اور لمبائی ایک سو ہاتھ ہے. یعنی ایک سو ہاتھ ایک سو ہاتھ گویا تقریباً چالیس میٹر کے قریب ہوگا یا پینتیس سے چالیس میٹر اس کے قریب ہوگا اتنی لمبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد بنائی اور آج بھی اگر آپ جائیں جو کوئی جاننا چاہے وہ جان سکتا ہے کہ وہ مسجد کتنی لمبی اور چوڑی تھی آج بھی جبکہ آج اس کی دس گنا اور بیس گنا لمبی ہو گئی ہے مسجد ہے کہ نہیں لیکن وہ حدود باقی رکھی گئی ہے جو حدود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے رکھی تھی کچھ کھمبے ہیں اگر آپ جائیں دیکھیں تو اوپر چھت سے نیچے اور اوپر وہاں پر لکھا ہے حد و مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کی حد ہے کہ نہیں وہ تقریباً ایک بار ہم نے حساب لگایا تھا تو اس میں تقریباً نو سے دس کھمبے آتے ہیں پیلر جو ہیں اس طریقے سے نو سے دس پیلر ایسے اور نو سے دس ایسے ہیں تو وہ مسجد جو بنائی گئی تقریباً کتنی تھی ایک سو ہاتھ جس کو کہتے ہیں عربی میں عام ہے کہ نہیں ہے ایک سو ہاتھ جو تقریباً پچھلے ہفتے میں تھا تقریباً چونسٹھ یا باسٹھ سینٹی میٹر کا ہوا کرتا ہے چونسٹھ یا باسٹھ سینٹی میٹر کا اس کا حساب لگاتے ہیں اس طریقے سے اگر آپ حساب لگائیں تو تقریباً چالیس میٹر وہ چوڑی اور چالیس میٹر لمبی مسجد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنائی ہے اس مسجد کی کیفیت کیا تھی سادی ساتھی مسجد بالکل سیادی بودی تھی کسی قسم کا نقش و نگار نہیں تھا ہوا یہ تھا کہ مسجد کی جو دیواریں تھیں وہ کچی اینٹ کی تھی مسجد کی دیواریں کچی اینٹ کی آپ لوگ جو چھوٹے ہیں شاید نہ دیکھے ہوں لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ کچی اینٹ سے کس طریقے سے دیوار بنائی جاتی ہے جاتی تھی اب تو شہر ستلا ختم ہو گیا ہے لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ کچھی اینٹ بناتے تھے اس سے دیوار رکھتے تھے تو دیوار کچھی اینٹ کی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خجور کے جو کھمبے ہوتے ہیں نا تنے ہوتے ہیں اس کا آپ نے کھمبہ بنایا تھا اس کا کھمبہ بنایا تھا اور دروازے جو بنائے تھے دروازے کے دونوں کنارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پتھر لگوائے تھے دروازے کے دونوں کنارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پتھر لگوائے تھے اور چھت اس کی اس پر چھت پر کھجور کے پتے اور اس کے ڈالیاں ڈال دی گئی تھی یہ مسجد تھی جو بالکل سادی بودی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسجد کو تقریباً بعض روایات کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چودہ دن میں مکمل کیا تھا اس لیے کہ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس مسجد کی بناوٹ میں وقت نہیں ہے کہ تفصیل سے اس مسجد کی تاریخ آپ کے سامنے رکھوں یا کس طریقے سے بنائی گئی لیکن اتنا سن لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود صحابہ کرام کے ساتھ مل کر کے مٹی اور گارے کا کام کرتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اس مسجد کی بناوٹ کے اندر آپ شریک تھے جیسا کہ ہم نے کہا پہلی اینٹ آپ نے رکھی اس کے بعد دوسری اینٹ حضرت او بکر نے تیسری حضرت عمر نے چوتھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رکھی اس کے بعد اسی وقت آپ نے کہتے ہیں تبرانی کے روایت ہے کہ میرے بعد یہی لوگ خلیفہ بنیں گے میرے بعد یہی لوگ خلیفہ بنیں گے گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی ہی میں اشارے اور کنائے اور بساوقات اوقات سراحت کے ساتھ یہ بیان کر دیتے کہ میرے بعد خلیفہ کون رہے گے اور وہی خلیفہ بنے تو مسجد کے تعمیر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام مسلمانوں نے بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیا اور اس میں آپ ذرا توجہ دیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیکھتے تھے جو آدمی جس کام کو اچھی طرح کر سکتا ہے وہ کام آپ اس کے سپرد کیا کرتے تھے مثال کے طور پر انہی دنوں بنو حنیفہ کے ایک صحابی آئے ہوئے تھے طلق ابن علی جن کا نام تھا طلق ابن علی آپ نے انہیں دیکھا کہ وہ دیوار کی چرائی بڑی اچھی کر رہے ہیں اور گارہ جو ہے بہت بہترین طریقے سے وہ دہر بات ایک فن ہے نا اب ہم سے کہیے تو میں دیوار نہیں اچھی طرح چن سکتی حالانکہ کہنے کا مطلب کیا ہے اینٹ رکھو اور یہی تو ہے نا لیکن یہ بھی کیا ہے ایک فن ہے جیسے مثال تو لکھنا ہے ہر آدمی جس کو دیکھو وہ لکھ دے گا لیکن ہر آدمی کی رائٹنگ کیا ہوتی ہے الگ الگ ہوتی ہے تو ایسے ہر آدمی کا اپنا کیا ہوتا الگ الگ فن ہوتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ یہ ماشاءاللہ اللہ دیوار کی چنائی بڑی اچھی کر رہے ہیں کون حضرت تعالیٰ کے ابن علی تو آپ نے صحابہ کرام سے کہا گارا مٹی اینٹا ان کے حوالے کر دو اس لیے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تم میں سب سے بہتر دیوار کی چنائی یہ کر رہے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ جو آدمی جس لائق تھا زیادہ آپ نے ایک کام حالانکہ مزدور طرح آدمی کام کر رہے تھے خود آپ یہ ڈھوکت لا رہے تھے بلکہ حضرت عمار ابن یاسر کے بارے میں تو یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں اے اللہ رسول آپ نہ کریں سب لوگ ایک ایک اینٹ لے کر کے رہے ہیں میں دو دو اینٹ لے آؤں گا ایک اپنی طرف سے اور ایک آپ کی طرف سے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر راضی نہیں تھے بلکہ خود مٹی میں لطپت پت ہو کر کے صحابے کرام ساتھ آپ اس کی مسجد کی تعمیر کر رہے تھے اور اس وقت آپ کر رہے تھے اللہم لا عائشہ الا عائش الاخرہ فغ الانصار والمہاجرہ اے اللہ تعالیٰ یہ دنیا کی زندگی کوئی اہمیت نہیں رکھتی ہے اصل زندگی کیا ہے آخرت کی زندگی ہے فغفر الانصار والمہاجرہ اے اللہ تعالیٰ تو انصاریوں کو بھی معاف کر دے اور مہاجرین کو بھی معاف کر دے تو کہنے کا مطلب ہے کہ بڑی دلجمعی کے ساتھ تمام مسلمانوں نے بلکہ بعض لوگ جو اس علاقے سے دور کے رہنے والے تھے انہوں نے سنا یا جن کی کھیتیاں وغیرہ تھی جو مشغول تھے انہوں نے جب دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کام خود کر رہے ہیں تو انہیں شرم آئی اور یہ کہا کہ کی یہ کیسے ہو سکتا ہے اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کام کرتے رہیں اور ہم بیٹھے رہیں یہ تو بہت بڑی شرم کی بات ہے محرومی کی بات ہے لہذا سارے لوگ مل کر کے جلدی جلدی کام کیے اور روایات کے مطابق چودہ دن کے اندر وہ مسجد بن کر کے تیار ہو گئی ساتھیوں یہ مسجد کس کام کے لیے تھی آپ لوگ صرف نماز کے لیے تھی جی؟ اس مسجد میں صرف نماز پڑھی جاتی تھی نہیں آج ہمارے یہاں مسجد کا تصور غلط رکھا ہے لوگوں نے یہ مسجد ساتھیوں جماعت سے نماز پڑھنے کے کام آیا کرتی تھی اس مسجد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام سے بیٹھ کر کے دینی امور سے نہیں بلکہ دنیاوی امور سے متعلق مشورے کیا کرتے تھے آپ اللہ علیہ وسلم اس مسجد میں اگر کوئی قیدی پکڑ کر کے آتا تھا تو مسجد ہی کے کسی کھمبے سے باندھ بھی دیا اگر جو کافر رہا کرتا تھا باندھ دیا کرتا تھا بسا اوقات اگر کوئی آدمی بیمار ہوتا زخمی ہوتا اور آپ خود اس کی نگرانی کرنا چاہتے تو اس کے لیے مسجد ہی کے صحن میں خیمہ لگا دیتے آپ <تصفح> تاکہ قریب سے اس کی نگرانی کر سکیں اگر کوئی ایسا شخص آتا جس کے رہنے کے لیے کہیں جگہ نہیں تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے وہیں پر ٹھہراتے یہ ساری چیزیں حدیث میں ہیں بلکہ بخاری شریف میں اس سلسلے میں ایک دلچسپ واقعہ مروی ہے دلچسپ واقعہ کہ عرب کے کسی قبیلے کے اندر ایک لونڈی تھی لونڈی جانتے ہیں نا جو غلام اور لونڈی اسے ہوتی خریدا اور بیچا جیسے آپ کہاں جانور خریدے اور بیچتے ہیں نا ایسے خریدے وہ اپنا کوئی مالک نہیں رہا کرتا تھا تو ایک لونڈی تھی ہوئے یہ کہ وہ ایک تالاب کے کنارے جا کر کے اپنی بکریاں چرا رہی تھی اور کسی مالدار یا اچھے گھرانے کی کوئی لڑکی آئی اور تالاب کے پاس اپنا کمر بند ہے اپنا کمر بند کھول کر کے رکھ دیا اور نہانے لگی ادھر سے ایک چیل آئی چیل چیل کا وہ جانتے ہیں نا چیل اس نے دیکھا کہ یہ لال رنگ کا کوئی کپڑا سمجھا کوئی گوشت تو نہیں ہے یہ جھپٹا مار کر کے اٹھا کر کے لے کر کے اڑ گئی اور وہ لڑکی اسے دیکھ نہیں سکی کہ کون لے کر کے گیا اس لئے کہ وہ طالب کے اندر نہانے کے اندر مشغول تھی اب وہ جب نکلتی ہے باہر تو دیکھتی ہے کہ اس کا کمر بند وہاں پر موجود نہیں ہے وہ کمر بند یعنی جسے ہم لوگ ادار بند کہتے وہ نہیں ہے وہ کمر بند ایسے چوڑا رہا کرتا تھا جسے یہاں کمر میں خوبصورتی کے لیے یا زینت کے لیے ایسے اس کو باندھ لیا کرتی تھیں عورتیں اور بچیاں آج کل بعد کپڑے بھی آتے ہیں جو یہاں پر اس نے کیا ہے اتنے چوڑے رہا کرتے ہیں اور کمر میں عورتیں باندھتی ہیں تو ہوا کیا جب وہ لڑکی نکلتی ہے لونڈی لڑکی نکلتی اور دیکھتی کہ یہاں پر کمر بند نہیں ہے دیکھتی یہاں پر تو کوئی نہیں صرف وہی لوڈی کیا ہے وہ بکری چرا رہی ہے تو الزام کس کے اوپر آیا اسی لونڈی کے اوپر آیا پوچھا گیا اس نے انکار کیا تلاشی لی گئی اس نے کچھ نہ ملا نہیں یہاں تک کی صحیح بخاری شریف میں اسے برہنا کر کے بھی لوگوں نے تلاشی لی ہے کہ کہیں اس نے اپنی شرمگاہ کے ارد تو نہیں باندھ رکھی اس کو چھپا کر کے لیکن اللہ تبارک و تعالی کی ذات بڑی بے نیاز ہے اللہ تبارک و تعالی نے کیا کیا کہ کی اس چیل کو پھر توفیق دی کہ جس جگہ سے اس پٹے کو لے کر کے گئی تھی وہیں پر آ کر کے دوبارہ گرا دے ابھی لوگ اس کی تلاشی ہی لے رہے تھے کہ دوبارہ پٹا وہاں سے وہیں پر گرتا ہے تو لوگوں نے اب یہ معلوم ہو گیا کہ یہ عورت لڑکی تو کیا ہے بے یہ لونڈی بے گناہ ہے لہذا اس کو کہا کہ آخر تم کیا چاہتی ہو جاؤ ہم تمہیں آزاد کر دیتے ہیں یعنی تم اتنی سچی ہو تمہارے ساتھ ہم نے برا سلوک کیا چلو ہم تمہیں آزاد کر دیتے ہیں وہ آزاد ہوئی تو آ گئی مدینہ منورہ اور آ کر کے مسلمان ہو گئی اب ظاہر بات ہے اس کا کوئی نہیں تھا اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے مسجد نبوی میں خیمہ لگا دیا یہاں تک کہ اس کا ٹھکانہ کوئی مل جائے اس کے لئے خماں کہاں لگایا آپ نے مجھد نبوی میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتی ہیں کہ وہ میرے گھر میں آیا کرتی تھی ظاہر بات ہے نا نکل کر کے اور جب بھی آتی تھی وہ ایک شعر پڑھا کرتی تھی وَيَوْمَ الْوِشَاحِ من تَعَاجِبِ رَبِّنَا پٹکے کا دن میرے رب کے عجیب عجوبوں میں سے ایک عجوبہ ہے کیوں انہو اليوم من دار الكفر نجانی اسی دن اللہ تعالیٰ نے مجھے کافروں سے نجات دی ہے تو ساتھ عائشہ فرماتی جب میرے پاس آتی اور یہ پڑھتی تو میں اس سے پوچھتی کہ آخر وہ قصہ کیا ہے تم اسے وہ قصہ بیان کرتی تو خیر بات یہاں سے نکلی تھی کہ یہ مسجد السلام ساتھیوں یہ مسجد جو بنی تھی وہ صرف کس کے لیے تھی عبادت ہی کے لیے نہیں تھی وہاں پر بڑے بڑے کارنامے انجام حتیٰ کی فوجی مہم اگر کہیں بھیجنی ہے اس کے لئے بھی مشورہ ہوتا تھا کہاں ہوا کرتا تھا اسی مسجد کے اندر ہوا کرتا تھا حتیٰ کی اگر کوئی کافر بھی گریفتار ہو کر کے آتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے کہاں باندھ دے تھے مسجد کے خمبے میں خیر یہ بات بڑی لمبی ہو جائے گی میں اس کو نہیں چھیڑنا چاہتا تو عرض کرنے کا مقصد کہ آپ سروشرم نے مسجد بنوائی اور مسجد کے اس وقت دائیں طرف اور آج بائیں طرف جس وقت آپ نے بنایا تھا اس وقت مسجد کے دائیں طرف تھا اور آج مسجد کے بائیں طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو گھر بھی بنوائے اور جو گھر مشکل سے ایک یا ڈیڑھ کمرے پر مشتمل تھے دو گھر بنوائے اس کی چھت کتنی بڑی تھی حضرت حسن بصری رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ میں ازواج متحرات کے گھر میں داخل ہوتا تو اس کی چھت کو اپنے ہاتھ سے چھو لیتا تھا چھت میں اپنے ہاتھ سے یعنی اتنے اونچے دو گھر بنوائے وہ کس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وقت دو بیویاں تھیں حضرت سودا اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ انہما ان کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو گھر بنوائے تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ تیسرا مسئلہ جو تھا وہ کہ مسجد کا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت کا تو آپ نے وہاں پر مسجد کا مسئلہ حل کر دیا اور مسجد نبوی کی بنیاد رکھی جس کے اندر جہاں پر آج ایک بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی صاف ستھری شاید دنیا میں اتنی صاف مجلیں کہیں آپ کو نہیں ملے ہے نا اور شاید ہی کھانے کعبہ کے علاوہ کوئی ایسی مسجد ہو جس میں اتنی بھیڑ آپ کو دکھائی دے ہے کہ نہیں یہی وہ مسجد ہے تو ساتھیوں کہنے کا مطلب اگر ہم اور آپ مسجد نبوی جائیں تو ہم اور آپ ان چیزوں کو بھی یاد رکھیں کہ یہ مسجد کیسے بنی اور کیسے بنائی گئی اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا کیفیت رہی ہوگی صحابہ اکرام نے کس جذبے کے ساتھ اس مسجد کو بنایا ہوگا اسی لیے اس مسجد میں نماز پڑھنے کا ثواب اس مسجد کے مقابلے میں ہزار گنا ہے کتنا ہے ہزار گنا ہے اس مسجد کے مقابل میں یہاں پڑھیں کتنے دنیا میں کہیں پڑھیں کھانے کعبہ کو چھوڑ کر کے تو ہزار گنا ہے تیسرا مسجد، چوتھا مسئلہ جو بڑا اہم تھا ساتھیوں وہ یہودیوں کا تھا اس لیے کہ مدینہ منورہ میں دو قسم کے لوگ آباد تھے ایک تو مشرق اور بت پرست تھے جو اوس اور حضرت جن کے بارے میں شروع درس میں آپ کے سامنے کچھ باتیں آ چکی ہیں اوس اور حضرت کے لوگ یہ اصل باشندے یمن کے تھے جو تاریخ بتاتی ہے اور وہیں سے یہاں پر آئے ہوئے تھے بعض روایات کے مطابق بعد ہندوستانی اور محققین یہ کہتے ہیں کہ نہیں اصل میں یہ اسماعیل کی اولاد سے ہیں اور یہ اصل مکہ کے رہنے والے تھے وہیں سے آ کر کے آباد ہوئے تھے اللہ بہتر جانتا ہے لیکن ان دونوں کے علاوہ اوس اور خضرہ جسے بعد میں انصار کہا گیا اور جن میں کے لوگ مسلمان ہو کر کے آپ کو یہاں مدینہ منورہ میں لے آئے تھے ایک قوم اور آباد تھی وہ یہودی کہلاتے تھے وہ یہودی کہلاتے تھے یہ پہلی صدی ہجری میں پہلی صدی نہیں نعوذ باللہ پہلی صدی عیسوی کے اندر یا اس سے کچھ پہلے شام سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ آئے تھے جس کا نام یثرب تھا پہلے کیا نام تھا اس کا یثرب تھا ان کے آنے کی متعدد وجوہ ہو سکتی ہے ایک وجہ تو یہ کہ یہ بڑی بدبخت قوم ہے یہ, یہ یہود بڑی نبیوں کو پریشان کرنے والی قوم ہے تو حاکموں نے اس کو جب تنگ کیا اور بخت نصر یا اس سے پہلے یا اس کے بعد جب لوگوں نے اسے اس قوم کے اوپر حملہ کیا اور مارا تو یہ لوگ کچھ بھاگ کر کے یثرب آ گئے تھے کچھ خیبر میں آباد ہو گئے اور کچھ اولا میں آباد ہو گئے یہ آج تینوں علاقے سعودیہ میں ہیں یثرب میں جسے آج مدینہ منورہ کہا جاتا ہے اور خیبر میں کچھ لوگ آباد ہو گئے اور کچھ لوگ کہاں آباد ہوئے اولا کے اندر آباد ہوئے کیوں اس لیے کہ یہ اپنی کتابوں میں پڑھا کرتے تھے کہ آخری نبی جو آنے والا ہے وہ ایسی جگہ پر آئے گا جہاں کھجور کے کھیتی ہوا کر جہاں کھجور کے باغات ہیں جہاں کھجور کی کھیتی کی جاتی ہے اور وہ عرب کی سرزمین ہوگی عرب کی سرزمین ہوگی تو جب وہ شام سے بھاگے اور نکلے اور علا میں آئے تو یہاں دیکھیں یہاں کھجور کی باغ یہ جزیرے عربیہ ہے اور یہاں کھجور کے باغ ہیں تو کچھ وہاں پر ٹھہر گئے کچھ لوگ آگے بڑھے کہ پوری صفات یہاں پر جو ہماری کتاب میں اس جگہ کی بیان کی جا رہی وہ یہاں پر نہیں ہے آگے بڑھ کر کے کچھ لوگ جب خیبر پہنچے تو دیکھا کہ یہاں کھجور کی کھیتی ہے کھجور کے لائق سرزمین نے کہا کہ یہ جگہ ہو سکتی کچھ وہاں پر ٹھہر گئے لیکن ان میں کے جو سمجھدار لوگ تھے دیکھا کہ مکمل طور پر سرزمین جو بیان کی گئی ہے ہماری کتاب میں اس کی جو علامت بیان کی گئی ہے وہ یہاں پر صادق نہیں آتی تو آگے بڑھ کر کے کچھ لوگ آ کر کے یثرب میں آباد ہو گئے تھے جس کا نام بعد میں اللہ رسول نے کیا رکھا مدینہ یا طابہ یا طیبہ رکھا تو یہاں پر آئے ہوئے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتظار میں کہ آخری نبی جو پیدا ہونے والا ہے وہ یہیں پر پیدا تو ہوگا مکے میں لیکن ہجرت کر کے کہاں آئے گا یہیں پر آئے گا یہیں پر آئے گا اس لیے یہاں پر آباد ہو گئے تھے تو ان کی بہت بڑی آبادی تھی یاد رکھیے آگے چل کر کے ان تینوں کا ذکر آئے گا یہ چیز یاد رکھیں آپ لوگ پہلی ایک قبیلہ ان کا تین قبیلے بڑے مشہور تھے وہاں پر یہودیوں کے تین قبیلے بڑے مشہور تھے بنو قینوقا جو مسجد نبوی کے قریب میں آباد تھے گویا مدینہ منورہ کی جو آبادی تھی یا صرف کی اس کے درمیان میں آباد تھے بنو قینوقا اور دوسرے بنو نغیر اور بنو قریضا بنو نظیر اور بنو قریضا بنو یہ مدینہ منورہ یعنی یثرب کے کنارے یثرب کے کنارے آباد تھے اور یہ جنوب کی طرف آباد تھے مدینہ منورہ کے جنوب جس طرف قبا ہے ہے نا اس کے مشرق کی طرف تقریباً یہ دونوں قبیلے آباد تھے بنو نظیر اور بنو قریدہ تو یہ یہودیوں کے تین بڑے مشہور قبیلے تھے یہ قوم اپنے علاوہ دوسرے لوگوں کو بڑی حقیر سمجھتی تھی دوسرے لوگوں کو بڑی حقیر وہ کہا کرتے تھے اللہ تعالیٰ کے شعب اللہ المختار ہم ہیں جس طریقے سے ہندوستان کے ہندو وہ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ سب سے اچھے کون سے لوگ ہیں ہم ہیں اسی لیے ہندو اپنے مدہم میں کسی کو داخل نہیں ہونے دیتے اور جب ہندوستان پہنچے ہیں تو جو وہاں کے اصل آباد رہنے والے تھے ان کو انہوں نے چوتھے درجے میں رکھا ہے جس کو مولچکا کرتے تھے یعنی ناپاک لوگ اسی لیے اب تو حالات بہت بدل گئے ہیں لیکن آج بھی جو بالکل پرانے ہندو ہیں اگر آپ ان کے برطن کو چھو لیجئے تو بغیر ماجے اور دھوئے ہوئے اس میں پانی نہیں پئیں گے اور میں جہاں تک میری سمجھ کام کرتی ہے اور میرے اپنا مطالعہ ہے یہ ہندو جو ہیں وہ یہودیوں ہی کی نسل سے ہیں وہ یہودیوں کی اس لیے کہ دونوں کی تہذیب کے کافی مشابہت ہے اور دونوں جو اپنے بزرگ بیان کرتے ہیں اس لیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ پڑھیے تو جو کرشن کا قصہ بیان کرتے ہیں تقریباً اس میں آپ کو اسی فیصد نمی فیصد مواصلت نظر آئے گی دونوں میں آپ پڑھ کر کے دیکھ لیں حضرت نوح علیہ السلام اور ان کی کشتی کا دیکھ جیسے یہودیوں کے ہاں ہے ان کے یہاں بھی ایک کشتی کا ذکر ہے اور کوئی بڑی چیز نہیں ہے جس کو برہما کہتے ہیں یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کا نام ہو برہما جس کو یہ کہتے ہیں نا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کا نام ہو بدل کر کے انہوں نے ایسا کر دیا ہے تو کہنے کا مطلب یہودی جو ہے ہندوؤں کے طریقے سے اپنے کو سب سے عالی مانا کرتے تھے اور اتنا حقیر عرب کو سمجھتے تھے کہ عرب کو امی کہا کرتے ہیں ارے جاہل لوگ ہیں ان پڑھ لوگ ہیں اور ان کا نظریہ یہ تھا کہ ان امیوں کا مال جتنا چاہو تم کھا لو تمہارے پر کوئی گناہ نہیں ہے کوئی گناہ نہیں ہے جس طریقے سے ہندوؤں نے رکھا کہ جو شود رہیں وہ کسی چیز کے مالک نہیں ہوتے ہیں ہے کہ نہیں وہ صرف ہماری خدمت کرنے کے لیے کیوں اس لیے کہ جو شور ہیں وہی کہا جاتا ہے کہ اصلی باشندے ہندو ہندوستان کے وہی ہیں تو جو اپنے گئے ہیں تو ان کو کیا کیا ہے غلام بنایا اپنا خادم بنایا ہے کہ نہیں اور اپنی خدمت کے لیے ان کو اور ان کو چوتھے درجے میں رکھا ہے تو یہودی ان کی تاریخ بڑی لمبی ہے اور بڑی تعجب خیز ہے یہ اپنے علاوہ جتنے لوگ تھے ان کو کیا سمجھتے تھے حقیر سمجھا کرتے تھے کہتے تھے نہ ہم اللہ کے بیٹے اور اللہ کے محبوب ہیں جس طریقے سے براہمن کیا کہتا ہے اللہ کے وہ براہمن برہما کے سر سے پیدا ہوا ہے وہ ہے کہ نہیں اور خطری جو ہیں اس کے دونوں بادو سے پیدا ہوئے ہیں اور شودر کو کہاں کہتے ہیں کس سے پیدا ہوئے ہیں وہ پیر سے پیدا ہوئے ہیں یہ ان کی کتابوں میں آج موجود ہے نا تو جس طریقے سے وہ اپنے کو سب سے اچھا ایسے یہود کہتے اللہ المختار اللہ کا سب سے مختار اور پسندیدہ بندے کون ہیں ہم ہیں لہذا وہ طاقت پر تو نہیں البتہ اپنی چال سے بنو اوس اور خزرج کو اپنے نیچے رکھے ہوئے تھے ان کو سود دے دے کر کے جیسے آج آج بھی یہی طریقہ چل رہا ہے آج دنیا کی کتنی حکومتوں کو یہودیوں نے عالمی بینک سے سود دے دے کر کے ان کو اپنا غلام بنا لیا ہے اور آج دنیا کے بڑی بڑی حکومتیں ان سے جو قرض لیتی ہیں وہ سود ہی دیتی رہتی ہیں ان سے چھٹکارا پانا ان کے لیے کیا ہوتا ہے مشکل ہوتا تو یہی ان کا نظریہ تھا تو ان کو آپس میں لڑاتے تھے دونوں اوس اور حدرت کے قبیلوں کو اور لڑا کر کے اپنا الو سیدھا کرتے تھے اور عرب جو تھے وہ اپنی شان میں رہتے تھے شاعروں کو خوب پیسہ دے دینا ہے لوگ آگئے مہمانی کرنے تو میں سرا اڑانا ہے اور جب پیسے ختم ہو جائے تو سود پر کس سے پیسہ لیتے تھے یہودیوں سے اور یہودی اس کے علاوہ بسا اوقات ان کے بچوں کو بھی سود نہیں ادا کر پا رہے ہیں تو اپنے ہاں بطور غلام کے بطور گروی کے اس طریقے سے جو خضرت کی بڑی زمین تھی اس کے اوپر انہوں نے اپنا قبضہ کر رکھا تھا اور قلعے بنا رکھے تھے بڑے بڑے محل تیار کر رکھے تھے جس کا ذکر آگے آیا گا تو خیر بات لمبی ہو رہی یہودیوں کا کے بارے میں کہ دوسرا مسئلہ یہودیوں کا تھا یہودی لوگ عام اوس اور خضرت کی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے لیے تیار نہیں ہوئے اس لیے کی وہ یہ سمجھتے تھے کہ جو نبی آئے وہ ہم میں سے نبی آئے دوسرے خاندان سے کیوں نبی آئے بنو اسماعیل سے نبی ہے ہم اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں اسی لیے ان میں سے بہت کم لوگ مسلمان ہوئے یہودیوں میں سے حتیٰ کہ صحیح بخاری شریف میں آپ نے فرمایا اگر میرے اوپر دس یہودی جو ان کے علماء تھے ایمان لے آ لیں تو دنیا میں کوئی یہودی نہیں باقی رہے جو میرے اوپر ایمان نہ لے آئے لیکن ان کے علماء میں سے جو مدینہ منورہ میں رہتے تھے ایک دو کے علاوہ کوئی ایمان نہیں لے آئے بلکہ اس قدر حسد رکھتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ کو دیکھنا نہیں چاہتے تھے آپ کو دیکھنا نہیں چاہتے تھے اس کی میں صرف دو مثالیں عہد نبی کے دو واقعات سے آپ کو دیتا ہوں وہ شریف میں حضرت عبداللہ ابن سلام کے اسلام لانے کا واقعہ ہے یہ یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے حضرت عبداللہ ابن سلام تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں آ کر کے ٹھہرے تو آپ کے بارے میں شور ہوا تو یہودیوں کے علماء جو تھے وہ بھی جا کر کے آپ کو دیکھتے تھے کہ آیا یہ صحیح نبی ہے نہیں جس کا ہم انتظار کر رہے ہیں اب میں تفصیل نہیں رکھ سکتا ورنہ عجیب و غریب واقعات پیش آئے ان کی شہادت کے کہاں کے سچا نبی ہے ان میں سے صرف دو واقعہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں حضرت عبداللہ ابن سلام بھی گئے اور قبا میں آپ کو دیکھا تو کہا جیسے ہم نے آپ کے چہرے کو دیکھا ہے تو میں سمجھ گیا کہ یہ چہرہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کچھ سوالات کیے انہوں نے کچھ سوالات کیے, کچھ سوالات کیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سوالات کے جواب دے دیے تو آپ نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں کیوں اس لیے کہ ان سوالات کے جوابات نبی کے علاوہ کوئی دوسرا نہیں جانتا میں پورا قصہ بیان کروں تو بہت لمبا ہو جائے گا اس لیے میں اسے یہیں پر رہنے دے رہا ہوں کہ نہیں ہے لیکن جو اصل بیان بات بیان کرنے کی ہے وہ کیا ہے کہ یہودی جو ہے کس قدر غلید ذہنیت رکھنے والی قوم ہے انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہودی بڑی جھوٹی قوم ہے خود اپنی قوم کے بارے میں بتایا کیا کہا عبداللہ ابن سلام نے اے اللہ کے رسول یہودی بڑی جھوٹی قوم ہے آج اگر ان کو معلوم ہو گیا میں مسلمان ہوں تو کیا ہے میرے اوپر الزام لگانا شروع کر دیں گے لیکن ایسا کریں کہ میں کہیں چھپ جا رہا ہوں میں چھپ جا رہا ہوں ان کو بلائیں اور ان کے عالموں کو بلائیں اور میرے بارے میں پوچھیں کہ وہ کیا کہتے ہیں چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن سلام کو اپنے گھر میں پیچھے چھپا دیا اور ان کو بلا کر کے پوچھا عبداللہ ابن سلام کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے تو کہا وہ تو ہمارے عالم ہیں ہمارے عالم کے بیٹے ہیں ہم میں سب سے بہتر ہیں سب سے بہتر کے بیٹے ہیں ہمارے سردار ہیں اور ہمارے سردار کے بیٹے ہیں تو کہا اچھا یہ بتاؤ اگر عبداللہ ابن سلام مجھے اللہ کا رسول مان لے تو تم لوگ مانو گے کہا کہ ہو ہی نہیں سکتا ہے اللہ ان کو محفوظ رکھے اس سے یہ ہوئی نہیں سکتا اللہ ان کو اس سے محفوظ رکھے کہا کہ اگر مان لے تو کہا کہ اللہ کی پناہ چاہتے ہیں کہ وہ آپ کو اللہ کے رسول مانے اتنی دیر میں عبداللہ عبدالم السلام باہر نکل کر کے آئے اور کہا کہ اشد اللہ الہ و اللہ وان محمد الرسول اللہ <applause> یہ کہنا تھا کہ وہیں کھڑے ہوئے جو ابھی تک کہہ رہے تھے کہ ہم میں سب سے بڑے عالم ہیں سب سے بڑے عالم کے بیٹے ہیں سب سے بہتر ہیں سب سے بڑے بہتر کے سب سے اچھے بہتر کے بیٹے ہیں سب ہمارے سردار ہیں ہمارے سردار کے بیٹے ہیں کیا کہنے لگے یہ ہم میں سب سے برا ہے اور سب سے برا کا بیٹا ہے اسی مجلس میں ابھی یعنی مشکل سے دس پانچ منٹ بھی نہیں گزرے ہیں اس طریقے سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہودیوں کی ذہنیت کیا تھی نبی کریم صلی کے بارے میں وہ کیا ذہنیت رکھتے تھے اسی طریقے سے ایک صحابی ہیں فلطان وہ بیان کرتے ہیں کہ میرے مامو نے بیان کیا کہ میں ایک بار اللہ کے رسول سے خدمت میں بیٹھا ہوا تھا کہ ایک یہودی عالم جو شلوار قمیز پہنے ہوا تھا اچھے جوتے پہنا ہوا ہے جوتا پہنا ہوا ہے وہ آپ سے بات کر رہا ہے اور کہتا ہاں اے اللہ کے رسول ہاں اے اللہ کے رسول ہاں اے اللہ کے رسول آپ نے کہا تو مجھے اللہ کے رسول مانتا ہے رسول اللہ کہہ رہا ہے تو, تو مجھے اللہ کے رسول مانتا ہے کہتا ہے کہ نہیں ارے بے وقوف ابھی تو کہہ رہا ہے کہ اے اللہ کے رسول جب مخاطب کر رہا ہے تو اے اللہ کے رسول اے اللہ کے رسول اور کہہ رہا ہے کہ نہیں کہا کہ تو تورات پڑھ لیتا ہے کہا بالکل پڑھ لیتا ہوں اور پڑھا بھی ہے کہا انجیل پڑھ لیتا ہے کہا بالکل پڑھ لیتا ہوں اور پڑھا بھی ہے کہا قرآن پڑھ لیتا ہے کہا اگر آپ چاہیں تو قرآن بھی پڑھ کر کے سنا دوں اس لیے کہ عالم تھا پڑھا لکھا تھا عربی زبان جانتا تھا نا اگر آپ چاہیں تو قرآن بھی پڑھ کر کے سنا دوں یا بعد روا اگر میں چاہ لوں تو قرآن بھی پڑھ لوں تو آپ نے فرمایا اس ذات کی قسم جس نے موسیٰ علیہ السلام کو تورات دی ہے جس نے حد عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل دی ہے اور میرے اوپر قرآن نازل کیا ہے اس ذات کی قسم دے لا کر تجھ سے پوچھتا ہوں کیا تورات اور انجیل میں میری نشانیاں موجود نہیں ہیں وہ کہتا ہے کہ ہم قرآن میں آپ کی پیدائش کی جگہ بھی جانتے ہیں آپ کی ہجرت کی جگہ بھی جانتے ہیں لیکن جب آپ آئے تو میں سمجھ گیا کہ آپ وہ نہیں ہیں ذرا دیکھ رہے ہو آپ کی پیدائش کی جگہ بھی صحیح ہے آپ کی ہجرت کی جگہ بھی صحیح ہے ساری علامتیں آپ پر ظاہر ہیں لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ آپ وہ نہیں ہے آپ نے کہا یہودی کیوں ایسا کیوں ہے کہا اس لیے کہ ہم اپنی کتابوں میں پاتے ہیں کہ آپ کے پیروکاروں میں سے ہزار لوگ بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے آپ کے جو ماننے والے ہیں آپ کی امتیوں میں سے ستر ہزار لوگ بغیر حساب کے اللہ تعالی انہیں جنت میں داخل کر دے گا اور میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کے ساتھ تو تھوڑے ہی لوگ موجود ہیں یہ بہانہ اس کا کرنا تھا اس لیے کہ اس کا یہ معنی کہا ہے کہ ایک ہی وقت میں پائے جائیں گے سارے لوگ ہے نہیں وہ جانتا تھا آپ نے کہا کہ اللہ کی قسم تو جھوٹ بول رہا ہے میری امت کے صرف ستر ہزار نہیں بلکہ اس سے کہیں زیادہ لوگ بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے تو ان دونوں واقعے سے پتا چل گیا آپ کو کہ یہودی آپ کے بارے میں اچھی طریقے سے جانتے اور پہچانتے تھے لیکن حسد کی بنیاد پر کس کی بنیاد پر حسد کی بنیاد پر کہ یہ فضیلت بنو اسماعیل کو اور عرب لوگوں کو ملے ہمیں ملنے چاہیے ہمارے خاندان کا نبی ہونا چاہیے ہمارے خاندان کا نبی ہونا چاہیے یہ لوگ بھی آباد تھے لیکن چونکہ بظاہر آپ سے دشمنی نہیں کرتے تھے آپ کے خلاف انہوں نے اعلان جنگ نہیں کیا تھا اور چونکہ مدینہ منورہ میں تھے لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے ساتھ بھی مسئلہ حل کرنا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں مسلمانوں کے درمیان بھائی چارگی کرائی رائے بھائی چارگی یعنی ایک کو دوسرے کا بھائی بنایا جیسا کہ پچھلی کا ذکر ہوا تھا وہاں پر یہودیوں کے ساتھ کچھ عہد نامہ لکھا اس میں لکھا کہ یہودی مدینہ منورہ کے باشی باشندے ہوں گے اور شہری ہوں گے انہیں اپنے جان کی مال کی حفاظت کی پوری آزادی ہوگی انہیں اپنے دین پر عمل کرنے کی پوری آزادی رہے گی اس میں کوئی رکاوٹ نہیں رہے گی وہ مسلمانوں کے ساتھ مل کر کے اگر یثرب کے اوپر یعنی مدینہ منہ پر حملہ ہوتا ہے تو اس کا دفاع کریں گے اس کی حفاظت کریں گے اگر کوئی ایسی ضرورت پیش آ گئی جہاں پر پیسہ جمع کرنا ہو تو مسلمانوں کے ساتھ مل کر کے وہ بھی پیسہ جمع کریں گے اس قسم کی شرائط ان کے ساتھ طے ہوئے اور وہ لکھ لیا گیا اس کو دھیان میں رکھیں گے کہ ان کے ساتھ شرائط طے تھے کہ وہ غداری نہیں کریں گے اور یہ بھی تھا کہ مسلمانوں کے خلاف کسی کی مدد نہیں کریں گے اگر قریش مدینہ پر حملہ آور ہوتے ہیں تو مسلمانوں کے ساتھ مل کر کے ان سے قتال بھی لڑائی بھی کریں گے یہ ساری باتیں طے ہوئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے عہد نامے کو لکھ کر کے ان کو بھی دکھا دیا اور اپنے پاس بھی رکھ لیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چاروں مسائل جو مدینہ منورہ میں تھے مسلمانوں کے رہائش کا مسئلہ آب و ہوا کا مسئلہ اور عبادت کا م... گاہ کا مسئلہ اور یہودیوں کے ساتھ ہم کیسے رہیں اس کا مسئلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حکمت سے اور سیاست سے یہ حل کر لیا اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی مدینہ منورہ آتے ہیں ساتھیوں سیرت کا موضوع بڑا لمبا ہے اور اقتصار چاہنے کے باوجود بھی لمبا ہوتا جا رہا ہے اس لیے کہ بہت سی چیزیں ہیں جس کی بیان کرنے کی ضرورت بھی رہا کرتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تو چلے آئے تھے لیکن آپ کے اہل و عیال کہاں تھے سارے مکہ مکرمہ میں تھے آپ کی بیوی حضرت سودا تھی آپ کی چاروں بیٹیاں آپ کی چاروں بیٹیاں کون حضرت فاطمہ حضرت ام حضرت زینب اور یہ کیا تھیں حضرت رکی حضرت عثمان کے ساتھ آ گئی تھی یہ کیا تھیں یہ بھی وہاں پر موجود تھیں اور آپ کے جو منہ بولے بیٹے تھے حضرت زید وہ تو چلے آئے تھے البتہ ان کی بیوی اور ان کا بیٹا بھی کہاں تھے مکے میں تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ جب آئے اور آپ کو سکون ہوا تو سب سے پہلے آپ نے ان کے بارے میں سوچا ایسے ہی آپ کا حضرت ابو بکر تشریف لائے تھے نا حضرت ابو بکر کے بیویاں اور ان کی دونوں بیٹیاں حضرت عائشہ اور حضرت اسما اور ان کے بیٹے حضرت عبداللہ وہ سارے کے سارے کہاں تھے مکہ مکرمہ ہی میں تھے نا ان کو بھی آنے کا مسئلہ تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زید ابن حارثہ کو پانچ سو درہم دیا اور دو اونٹ دیا پانچ سو درہم دیا اور دو اونٹ دیا اور کہا جاؤ ہمارے بچوں کو لے کر کے آ جاؤ حضرت زید ابن حارثہ مکہ مکرمہ گئے اور ان لوگوں کو لے کر کے آئے لیکن آپ کی تمام بیٹیاں تو آ گئیں لیکن حضرت زینب کو ان کے شوہر حضرت ابو العاص ابن ربیع نے نہیں آنے دیا حضرت فاطمہ ابھی شادی نہیں وہ تو آ گئیں حضرت ام کلثوم ہے وہ بھی تو آ گئیں اور حضرت زید کا بیٹا اسامہ اور ان کی بیوی ام ایمن وہ تو آ گئیں لیکن حضرت زینب کو ان کے شوہر نے روک لیا وہ کب تک رہی ہیں غزو بدر کے بعد ان کا آنا ہوا ہے غزو بدر کے موقع پر ان کا جو قصہ ہے دلچسپ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس موقع پر رو دیے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جتنا متاثر ہوئے تھے وہ انشاءاللہ ابھی نہیں غضو بدر کے موقع پر آپ کے سامنے رکھوں گا اس لئے کہ وقت زیادہ ہو رہا ہے تو جب یہ لوگ چلے آئے آئے تو ابھی گھر تیار نہیں تھا مسجد نبوی کی تعمیر ہو رہی تھی لہذا یہ لوگ حارثہ ابن نعمان کے ہاں کہہ رہے ہیں جب گھر تیار ہو گیا ہے تب حضرت سعودہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے گھر لے کر کے آئے ہیں اسی طریقے سے بکر صدیق رضی اللہ عنہ بچے تھوڑا سا لیٹ آئے ہیں لیٹ آئے ہیں اور حضرت عائشہ حضرت اسمہ جب وہاں سے چلی ہیں تو حضرت اسمہ کی شادی ہو چکی تھی حضرت عائشہ کی بھی شادی اللہ کے سے ہو چکی تھی لیکن رخصتی نہیں ہوئی تھی لیکن حضرت اسمہ کی شادی بھی ہو چکی تھی اور رخصتی بھی ہو چکی تھی اس وقت حضرت اسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حمل سے تھی اسی حال میں سفر کیا ہے اور قبا میں جب پہنچی ہیں تو ان کے یہاں ولادت ہوئی ہے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ پیدا ہوئے ہیں یاد رکھیں یہ سب سے پہلے مہاجر بچے ہیں جو مدینہ منورہ میں پیدا ہوئے اور یہ تھوڑا سا آپ کے آنے اور وقفہ ہو گیا تھا تو جو منافق تھے اور جو کافر تھے اور یہودی کیا کرتے تھے اب مسلمانوں کے ہاں اولاد نہیں پیدا ہوگی کیوں اس لیے کہ یہودی قوم بتایا نہیں پہلے بھول گیا تھا یہ جادو کرنے میں بڑے ماہر تھے یہ جادو کرنے میں بڑے ماہر تھے وہ کہنے لگے کہ یہود نے ان کے اوپر جادو کر دیا ہے لہذا مہاجر کے ہاں کوئی بچہ پیدا نہیں ہوگا اسی لیے حضرت عبداللہ ابن زبیر کی پیدائش ہوئی ہے تو مسلمانوں کو بڑی خوشی ہوئی کہ یہودیوں کا جادو کیا ہے جھوٹ تھا اور بیکار ہو گیا تو اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اول آلو اولاد اور حضرت بکر صدیق کے اول اولاد مدینہ منورہ آئے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب گھر تیار ہو گیا تو ایک گھر میں تو آپ نے کس کو رکھا حضرت سودا کو اور دوسرے گھر میں حضرت عائشہ حالانکہ ابھی ان کی عمر نو سال کی تھی لیکن ان کی رخصتی ہوئی اور وہ رخصت ہو کر کے آپ کے گھر تشریف لائیں اور دوسرے گھر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو رکھا اور یہ آج جائیں آپ جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر ہے ہے نا وہی گھر ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا اس لیے کہ مسجد اس طرف تھی جب مسجد پہلے بنی تھی تو مسجد کے دائیں اس لیے کہ کی قبلہ کس طرف تھا بیت المقدس طرف تھا لیکن ابھی مسجد کے بائیں اسی کنارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر بنوائے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مسجد کے ساتھ اپنے گھر کے ساتھ ساتھ شمال کی طرف ایک چبوترہ بنوا دیا تھا آج بھی وہ اونچی جگہ ہے آج بھی وہ جگہ اونچی ہے آپ جہاں مسجد نبوی ہے آپ دیکھیں گے اس کے دائیں طرف مسجد کے حدود ہی میں ایک چبوترہ اونچا بنا ہوا ہے اس پر بڑی بھیڑ لگی رہتی ہے اسے سفا کہا جاتا تھا سفا کے معنی اونچی جگہ چبوترہ ہوتا تھا یہیں پر وہ مسلمان جو غیر شادی شدہ ہوتے تھے یا زیادہ فقیر رہا کرتے تھے ان کے لیے کسی جگہ گھر کا انتظام نہیں ہو پایا تھا وہ یہیں پر آ کر کے رہا کرتے تھے ان کی تعداد کبھی تعداد کبھی سو رہتی تھی کبھی اسی رہتی تھی کبھی پچاس ہوتی تھی اور کبھی بڑھ کر کے دو سو تین سو ہو جایا کرتی تھی وہ یہاں پر رہا کرتے تھے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ علیہ کی رخصتی ہوئی اسی زمانے میں ایک اور عام اہم کام ہوا وہ بھی جاننے کے لائق ہے وہ یہ ہے کہ مسجد بن گئی اور مسلمان جماعت سے نماز تو پڑھنے لگے لیکن ابھی اذان نہیں ہوتی تھی اذان لہذا مسلمانوں کو نماز کے لیے آنے میں بڑی دقت اور پریشانی ہوتی تھی آج کی طرح گھڑی تو تھی نہیں ہے کہ نہیں آج کی طرح گھڑی تو تھی نہیں اور نہ اذان مشروع ہوئی تھی تو معلوم نہیں ہو پایا کرتا تھا تو اندازہ کر کے مسلمان آتے بعد پہلے آتے بعد جب آتے تو جماعت ختم ہو گئی ہے یہ بڑی پریشانی لاحق ہوئی تو صحیح بخاری شریف حیات عبداللہ ابن عمر کی حدیث ہے کہ ایک بار اللہ کے رسول و تمام صحابہ کرام کو جمع کیے کہ کی آخر اس کے لیے کیا ہونا چاہیے کوئی انتظام ہونا چاہیے نا تاکہ سب کو معلوم ہو جائے کہ نماز کا وقت ہو گیا ہے تو ہوا یہ کہ کسی نے کہا کہ ایسا کریں کہ وہ ناقوس ہوتا ہے نا وہ قرن کی طریقے سے سور کے طریقے سے یعنی اس کے اندر پھونک سینگھی کے اندر پھونک مانگا جائے یعنی آواز ہوگی تو لوگ کیا سمجھیں گے نماز کا وقت کسی نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہے بلکہ گھنٹا بجایا جائے گھنٹا بجایا جائے, جائے لیکن آپ نے کہا یہ تو یہودیوں کا ہے اور یہ تو نصارہ کا ہے ہم ان کی مشابہت نہیں کرنا چاہتے تو پھر کیا ہونا چاہیے حضرت عمر رضی اللہ نے فرمایا کہ ایسا کریں کہ جب نماز کا وقت ہو جائے تو کسی کو مدینہ منورہ کی گلیوں میں بھیج دیا جائے کس لیے جا کر کے بتا دیں کہ ہاں نماز کا وقت ہو گیا ہے آپ نے فرمایا قم یا بلال فنا دے صلاح اے بلال یہ اچھا مشورہ ہے اٹھو اور جا کر کے نماز کا اعلان کر دو تو کچھ دنوں تک حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز جماعت کھڑی ہونے سے پہلے پہلے گلیوں میں جا کر کے اعلان کرتے الصلاة جامعہ الصلاة جامعہ الصلاة, جامعہ, الصلاة جامعہ یعنی نماز ہونے جا رہی ہے جماعت کھڑی ہونے جا رہی ہے لیکن گلیوں میں جا جا کر کے اعلان کرنا یہ بھی ایک مشکل کام تھا لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ مشورہ کیا تو کچھ فیصلہ ایسا ہوا آپ خاموش ہو گئے کہ ٹھیک ہے ناقوس جو ہوتا ہے جس میں وہ سامنے چوڑا رہتا ہے اور آگے کی طرف کیا رہتا ہے وہ پتلا آواز دور کی نکلتی ہے اس میں پھونک مارا جائے لیکن ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہوا تھا اور جا کر کے مسلمان سو گئے تو ایک صحابی ہیں عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی وہ فجر کا وقت ہو رہا تھا ان کی نیند ایک بار کھلی اور پھر دوبارہ سوئے یا وہ بیان کرتے ہیں کہ ایسا تھا کہ مجھے لگ رہا تھا کہ میں جگ رہا ہوں لیکن میں سو رہا تھا تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک شخص میرے سامنے سے جا رہا ہے اور اس کے ہاتھ میں ناقوس ہے یہ سینگی ہے پھونک مارنے کے لیے ہم نے کہا اسے مجھے بیچو گے اس نے کہا تم کیا کرو گے اس کو اسے تم کیا کرو گے ہم نے کہا نماز کے لیے اعلان کریں گے اس کے ذریعے تو اس نے کہا جو سفید پوش شخص تھا اس نے کہا کیا اس سے بہتر چیز تم کو میں نہ بتاؤں کہا وہ کیا چیز ہے کہا جب نماز کا وقت ہو جائے تو تم میں کا ایک آدمی کھڑا ہو اور کہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشحد اللہ الہ الا اللہ اشحد اللہ الہ الا اللہ آخر تک اذان اس نے سنا دی اور کہا پھر جب لوگ جمع ہو جائیں اور جماعت کھڑی ہو کرنی ہو تو جس نے اذان دیا ہے وہی یا کوئی کیا کہے اقامت کہے اللہ اکبر اللہ اکبر ان لا الا اللہ, علی اللہ، اشد ان محمد رسول اللہ حی علی حی علی آخر تک کہا اس کا یہ بیان کرنا تھا کہ میری نیت کھل گئی اور چادر لیے اور گھسیڑتے ہوئے سیدھے آتے ہیں فجر کے وقت اللہ کے رسول خدمت میں اور کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آج ایسا خواب دیکھا ہے آپ کہیے تو میں جگ رہا تھا اور یہ کہیے تو میں سو رہا تھا یعنی ہوتا آدھی نیند میں رہتا نا آدمی بسا اوقات خواب دیکھتا ہے اگر آپ یہ سمجھیے کہ میں سو رہا تھا تو میں سو رہا تھا اگر آپ یہ کہیے میں جگ رہا تھا تو میں جگ رہا تھا آپ نے فرمایا انہ رو یا حق ہے یہ سچا خواب ہے یہ سچا خواب ہے ایسا کرو کہ یہ اذان کے کلمات حضرت بلال کو سکھا دو اس لیے کہ وہ تم سے اچھی اور بلند آواز والے ہیں یہ کلمات کس کو سکھا دو تم حضرت بلال کو سکھا دو اس لیے کہ وہ تم سے اچھی اور بلند آواز والے ہیں اس طریقے سے ساتھیوں اذان مشروع ہوئی اسی دن سے وہ اذان دی جاتی ہے اور آج تک دی جا رہی ہے اور انشاءاللہ اس زمین کے اوپر جب تک اللہ کا نام لینے والے لوگ رہیں گے یہ اذان اسی طریقے سے دیتی دی جاتی رہے گی ایک اور مسئلہ تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الجھن کا سبب بنا ہوا تھا وہی مسئلہ بیان کر کے میں اپنی بات کو آج ختم کردہ ہوں اس لیے کہ وقت زدہ ہو گیا ہے مسئلہ یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو نبی آئے تھے بنو اسرائیل میں سارے آئے تھے بنو اسرائیل میں یعنی حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں ہوا یہ تھا کہ ان لوگوں نے خانِ کعبہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قبلہ تھا اسے نہ اپنا کر کے بیت المقدس کو جو حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی نے نہیں ہی نے تقریباً تحقیقی روایت میں انہوں نے بنایا تھا بنو اس حضرت اسحاق علیہ السلام کے لیے اس کو اپنا قبلہ بنا لیا اور ہو سکتا ہے کہ اس طریقے سے رہا ہوتا ہو کہ کھانے بیت المقد طرف رخ کرتے تھے اور کھانے کعبہ سامنے آمنے اس طرح یعنی درمیان میں بیت المقد تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھنا شروع کیے تو ابھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو کوئی حکم نہیں دیا کہ کس طرف رخ کر کے نماز پڑھو گے تمہارا رخ کس طرف ہوگا تو مسند احمد میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت ہے کہ مکہ میں جب آپ نماز پڑھتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طریقے سے کھڑے ہوتے تھے کہ خان کعبہ آپ کے اور بیت المقدس کے درمیان میں رہا کرتا تھا گویا آپ جنوب کی جانب کھڑے ہوتے تھے اور بعد روایات کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم مقام ابراہیم اور حضر اسود اس کے درمیان میں ایسے کھڑے ہوتے تھے شمال کا روح کر کے کہ آپ کے سامنے کھانے کعبہ بھی رہے اور آگے کیا رہے بیت المقدس بھی رہے لیکن جب آپ مدینہ منورہ تشریف لے آئے تو اب یہ کام مشکل ہو گیا اس لیے کہ بیت المقدس شمال کی طرف تھا اور مکہ مکرمہ جنوب کی طرف تھا دونوں کو جمع کرنا کیا ہو گیا اب مشکل ہو گیا اور آپ کو کوئی حکم اللہ کی طرف سے نہیں آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ یہود مشرقین کے مقابلے میں مسلمانوں سے زیادہ قریب ہے یہودی جو ہیں وہ مشرقین کے مقابلے میں مسلمانوں سے اس لیے کہ یہ بھی اہل کتاب ہیں یہ بھی نبی کو مانتے ہیں اور مشرقین لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس ہی کو اپنا قبلہ بنایا بیت المقدس ہی کو اپنا قبلہ بنایا لیکن آپ کی خواہش تھی کہ ایسا نہ ہوتا تو اچھا رہتا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قبلہ ہے اور آپ حضرت ابراہیمی کی حضرت اسماعیل کے اولاد سے تھے کاش کے وسیع کو ہم قبلہ بنائیں تو یہ بڑی اچھی بات ہے لیکن چونکہ اللہ کی طرف سے کوئی حکم نہیں تھا لہذا آپ کی خواہش رہی آپ کی دعا رہی بلکہ قرآن مجید میں ہے کہ آپ آسمان کی طرف دیکھتے کہ ہو سکتا ہے نماز کے دوران ہی اللہ تعالیٰ کا حکم ہو جائے کہ ہاں قبلہ اب اس کو بنا لو تو اس طریقے سے سولہ یا سترہ مہینے گزر گئے کتنے سولہ یا سترہ مہینے گزر گئے سولہ اور سترہ مہینے کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے عصر کی نماز میں یا ظہر کی نماز میں اختلاف ہے لیکن راجح اس کم علم کے نزدیک ہے کہ وہ ظہر کی نماز تھی بعض روایتوں میں بخاری شریف کی عصر کا بھی ذکر ہے قبلے کے خانِ کعبہ کی طرف قبلہ کا رخ ہونے کا آرڈر حکم اللہ کی طرف سے آ گیا اور قرآن مجید کی آیت جو سورہ بقرہ میں ہے شی عقول من الناس اس کے بعد کیا ہے فَوَلِّ وَجْحَكَ شَطْرَ شطر المسجد الحرام آپ اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف کر لیجئے یہ آیت ناظر ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے اور اس کے بعد سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرف رک کر کے نماز پڑھنے لگے خانے کعبہ کی طرف گویا اب تک شمال کی طرف رخ کرتے تھے شمال شرک کی طرف شمال مشرق کی طرف اب آپ کا رخ کس طرف ہو گیا جنوب کی طرف ہو گیا آپ کا رخ جنوب کی طرف ہو گیا اور چونکہ مسلمانوں کو بھی معلوم تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش یہ ہے لہذا ایک آدمی زہر کی نماز آپ کے ساتھ پڑھتا ہے اور اس کے ساتھ ایک اور قبیلے میں جاتا ہے شاید یہ وہ قبیلہ ہے جہاں آج مسجد قبلتین ہے یقین کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا جہاں آج مسجد قبلتین ہے مکے میں آپ لوگ جائیں تو دیکھیں گے مسجد قبلتین مسجد قبلتین میں پہلی بار آیا تو وہاں پر دوسرے دونوں قبلے کا نشان تھا آج تو دوسرے قبلے کا نشان مٹا دیا گیا صرف ایک قبلہ ہے پہلی شروع شروع میں آیا تو تو اس مسجد میں لوگ عصر کی نماز پڑھ رہے تھے اور دو رکعت پڑھ چکے تھے دو رکعت باقی تھی تو وہ شخص کہا کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ابھی عصر کی نماز پڑھ کر کے آ رہا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبلے کو بدل دیا ہے اب بیت المقدس کے بجائے مسلمانوں کون سا قبلہ ہے خانے کعبہ ہے وہ لوگ نماز ہی کی حالت میں کہا ہو کیا کہ ہو گئے امام اس طرف سے اس طرف آ گیا پہلی سب کی جگہ اب دوسری صف ہو گئی دوسری سب جگہ اب پہلی ہو گئی کیوں اس لیے کہ دو ہوں گی جب اس طرف مڑیں گے تو آگے والی کیا ہو جائیں گی پیچھے اور پیچھے والی آگے ہو جائے گی اور اسی د... کے صبح کو فجر کے وقت ایک آدمی ابھی اہل قبا کو پتہ نہیں تھا ابھی تک اہل قبا عصر کی بھی مغرب کی بھی عیشہ کی نماز بیت المقدس کی طرف رکھ کر کے پڑھ رہے تھے لیکن فجر میں ان سے کسی نے بتایا حالت رکو میں تھے لوگ رکو کے حالت میں تھے ان سے کسی نے بتایا کہ میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے رسول سر سرواہ یہ نازل ہوئی ہے اور قبلے کا حکم بدل گیا ہے اے بیت المقدس کے بجائے کون سا قبلہ ہے خانے کعبہ ہے تو اسی رکو کی حالت میں تمام کے تمام مسلمان جنوب مشرق سے اپنا رخ کس طرف کر لیے ہیں یا جنوب شمال سے اپنا رخ شمال مشرق سے اپنا رخ کس طرف کر لیے ہیں جنوب کی طرف کر لیے ہیں لیکن ساتھیوں یہ قبلہ بدل تو گیا بدل تو گیا یہ قبلہ لیکن مسلمانوں کو بہت کچھ سننا پڑا ہے مسلمانوں کو اس لیے کہ اسلام دشمن جو ہوا کرتے ہیں وہ دین داروں پر اعتراض کرنے سے چوکتے نہیں ہیں اپنے وہی گناہ کا کام کرتے رہیں گے کبھی کوئی کانوں پر جو نہیں رہ گے گا لیکن اگر آپ نے کر دیا دیکھو داڑھی رکھا ہے اور یہ کام کرتا ہے اللہ کے بندے تمہارے لیے جائز اس کے لیے ناجائز کہتے ہی نہیں کہتے ہیں چلو تو جن کے دل کے اندر بیماری ہے جن کے دل میں بیماری ہے نفاق کی بیماری ہے شک کی بیماری ہے ایمان یا کامل نہیں بلکہ ان کا شبہ کے اندر وہ مبتلا ہیں وہ لوگ دین داروں پر ایسے ہی اعتراض کرتے رہتے ہیں تو اس واقعے سے مسلمانوں کو بھی کیا ہوا مسلمانوں کو بھی باتیں سننی پڑی ہیں تینوں قسم کے لوگوں نے مسلمانوں پر اعتراض کیا ہے مشرقین نے بھی کیا جو مدینہ منورہ کے اندر مشرق تھے ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے یہودیوں نے بھی کیا اور مکہ کے قریش مشرقین جو تھے انہوں نے بھی کیا ان تینوں نے آپ کے اوپر اعتراض جو مشرقین تھے انہوں نے کیا کہا وہ کہا کرتے تھے کہ محمد کو دیکھو اللہ علیہ وسلم اسے تو خود اپنے دین کے بارے میں یقین نہیں ہے کبھی ادھر رک کر کے نماز پڑھتا اور کبھی ادھر رک کر کے نماز پڑھتا ہے پتہ نہیں کس نماز کو اب شمار کرے گا وہ نعوذ باللہ من ذالک اور یہود کیا کہنے لگے یہود کہنے لگے کہ یہ بھی دیکھو ایسا لگ رہا ہے کہ اسے اب ہجرت بڑی مہگی پڑ رہی ہے ہجرت کر کے چلے تو آئے ہیں پہلے تو جذبے میں تھے کہ اب اس طرف رکھ کر کے نماز بھی نہیں پڑھ رہے تھے لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ اب ہجرت مہگی پڑھ رہی دوبارہ واپس جانا چاہتے ہیں اسی لیے اس طرف رکھ کر کے نماز پڑھنا شروع کر دیا ہے انہوں نے تب ہی تو ہمارا قبلہ چھوڑ کر کے وہ دوسرے قبلے کی طرف چلے گئے ہیں نا اور مکہ کے مشرقین کیا کرتے تھے کہا کرتے تھے یا کہیے منافقین کیا کہا کرتے تھے یہ بھی عجیب تماشا ہے کبھی ادھر رکھ کر کے نماز پڑھتے ہیں ادھر رک کر کے نماز پڑھتے ہیں بھلا بتائیں اپنی کس نماز کو شمار کریں گے اس کا مطلب اب تک جو نماز پڑھتے رہے ساری کی ساری بیکار تھی تمہاری اور جو لوگ ایسی نماز پڑھتے پڑھتے انتقال کر گئے ہیں اس کا مطلب بے نمازی ہی مرے ہیں وہ یعنی ایسا ہے اس قسم کے اعتراضات کرنا شروع کیا لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان تمام لوگوں کو ایک جواب دیا ایک الفاظ میں اللہ نے کیا فرمایا سیداس ماحول المغرب بے وقوف لوگ کہیں گے دوسرا پڑا یہ شروع ہوتا ہے نا سیداس لوگوں میں سے جو بے وقوف ہیں یعنی بےکری کی باتیں کریں کی باتیں نہیں کر رہے ہیں بے بیوقوف لوگ کیا کہیں گے مَا بَاللَّهُمْ عَنْ قِبْلَتِهِمُ الَّتِي كَانُوا علیہ <عَلَيَّا> یہ جس قبلے پر تھے اس سے کس چیز نے پھیر دیا ہے آخر کیوں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ آپ کہہ دیجئے کہ مشرق بھی اللہ تعالی کا ہے اور مغرب بھی شمال بھی اللہ تعالی کا ہے جنوب بھی اللہ تعالیٰ کا ہے جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے مشرق کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا اللہ کے حکم سے ہم اس طرف نماز پڑھتے رہے ہیں اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں جنوب کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا ہے تو اب ہم ایسے اس کی اطاعت میں کر رہے ہیں ہمارا معاملہ کیا ہے آمننا و صدقنا ہم ایمان لے آئے اور قبول کر لیا سرے تسلیم خم ہے جو مزاج آر میں آئے جو اللہ حکم دے رہا ہم اس کو ماننے کے لیے تیار ہیں اور دوسری چوٹ بیت اللہ یہودیوں پر کیا لگائی اللہ تبارہ تعالیٰ نے کہ تم خود سوچو کہ تم جس کے ملت پر ہونے کا دعویٰ کرتے ہو حضرت اساق اور ابراہیم علیہ السلام سوچو ان کا قبلہ کون تھا کون تھا ان کا قبلہ تم جانتے ہو کہ ان کا قبلہ کون تھا بیت المقدس نہیں کیا تھا ان کا قبلہ کعبہ مشرف آئی تھا اب تمہیں کیوں چڑ ہو رہی جب اللہ نے مجھے اس کی ہدایت دے دی ہے کہ میں صحیح قبلے کی طرف رخ ہو کر لیا ہوں تمہیں چڑھ کیوں ہو رہی ہے تم اس پر چڑھ کیوں رہے ہو اسی لیے ساتھیوں مسند احمد میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے مربی ہے ایک لمبی حدیث میں اس کے آخر میں کیا ہے کہ یہودی حسد کرنے والی قوم ہے یہود حسد کرنے والی قوم ہے تم سے جت تین باتوں پر جتنا زیادہ چڑھتے ہیں کسی اور بات پر نہیں چڑھتے ہیں. تین باتوں پر جتنا چڑھتے ہیں کسی اور بات پر نہیں چڑھتے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ نے تمہیں جمعہ کی توفیق دی اور انہیں جمعہ نہیں ملا ہے وہ سنیچر کے دن کی قدر کرتے ہیں حالانکہ جمعہ کے دن تمام امتوں کے لیے سب سے بہتر دن قرار دیا گیا تھا لیکن یہودی کیا ہوئے بھول گئے چھوڑ دیا نصارہ نے اتوار کے دن کو مان لیا اللہ نے تمہیں اس نیک دن کی توفیق دی تو تمہیں ان سے انہیں ہوتی ہے اور دوسری چیز کیا ہے اللہ تعالیٰ نے تمہیں صحیح قبلے کی طرف تمہاری رہنمائی کی صحیح قبلے کی کی تمہاری رہنمائی کی تو اب ان کو ہو رہی کرے ہمارے دادا ابراہیم کی قبلے پر قبلے پر ان کا قبضہ ہو گیا اور ہم معروم رہ گئے اس سے نہیں اور تیسری چیز کس پر ان کو چڑھ ہوتی ہے وہ بھی سنا دوں ناراض نہیں ہوں گے جی ناراض نہیں ہوگا آپ لوگ مجھے ڈر لگ رہا کہ کچھ لوگ ناراض نہ ہو جائیں اس لیے کہ ان کو برا لگے گی وہ بات تیسری چیز کس پر چڑھ ہوتی ہے کہا امام کے پیچھے آمین کہنے پر چڑھ ہوتی ہے ان کو جب ہم امام کے پیچھے آمین بولتے ہیں تو کیا ہے ان کو چڑھ ہوتی ہے اور ہمارے یہاں لوگ کہتے ہیں کہ آمین نہ بولو آہستہ سے آمین بولو یہ چڑھیں گے کس بات پر ساتھی اگر آہستہ بولنا ہے آمین تو اصل چیز ہے ساتھیو آمین بلند آواز سے بولنا سنت ہے آہستہ بولنے کو بولنا نہیں کہا جاتا ہے ہے کہ نہیں ہے وہ تو اپنے من میں بولنا ہے بولنا اسی کو کہیں گے بھائی کسی سے آپ کچھ بات پوچھئے اور آپ تو آپ کیا کہیں گے بولتا ہے کیوں نہیں تم ہی تو کہیں گے نا وہ کہے کہ ہم نے بول دیا کوئی مانے کہ اس کے بول دیکھو کیا کہیں گے بولتے کیوں نہیں تم یعنی بولنا وہی ہے جس سے آواز نکلے ہے کہ نہیں ہے اگر آواز نہ نکلے تو وہ بولنا نہیں ہے تو اصل کیا ہے آمین کو بلند آواز سے کہنا چاہیے ہے کہ نہیں ہے تو آپ نے کیا بیان فرمایا یہودیوں کو تین چیزوں سے چڑھ ہوتی ہے تیسری چیز کیا ہے امام کے پیچھے آمین بولنے پر تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہودیوں کو چڑ اس لیے ہوتی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اس قبلے کی توفیق دی جو اصل قبلہ قبل ابراہیم علیہ السلام کا ہے اور تیسرا جواب اللہ تعالیٰ نے خود دیا کہ ان کی کتابوں میں خود یہ موجود ہے کہ یہ جو قوم پیدا ہوگی یہ جو نبی آئے گا اس کا قبلہ کہاں ہوگا بیت المقدس نہیں بلکہ خانے کعبہ ہوگا بھلا بتائیے اللہ سے سچی بات کرنے والا کوئی ہوگا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإنَّ الَّذِينَ أُوتُ الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ نب مِنْ الحق <رَبِّهِم> یہ دوسرے ہی پارے کے شروع میں ہے اور جنہیں ہم نے کتاب دی ہے اس سے پہلے وہ جانتے ہیں کہ یہ قبلہ یعنی بیت المقدس نہیں خانے کعبہ کا قبلہ ہونا یہی قبلہ حق ہے اصل میں

عجیب واقعات پیش آئے ان میں خانے کا بیت المقد طرف قبل کی, کی کہ روح کے رخ کے پھیرنے کی بات تھی آخری بات کہہ کر کے ان دنوں میں دو بڑے اہم صحابی کا انتقال ہو گیا یہ بھی سنتے چلیں اور موضوع کو ختم کرتے ہیں دو بڑے اہم صحابی کا انتقال ہوا ہے چونکہ اس کا تعلق عقیدے سے ہے اس لیے میں اس کا ذکر کر رہا ہوں ورنہ صحابہ کرام تو انتقال کرتے رہے اس کا ذکر نہ کرتا میں لیکن عقیدے سے اس کا تعلق ہے توجہ تو دیں گے دو بڑے اہم صحابی کا انتقال ہو گیا ہے ایک اسعاد ابن زرارہ کا ایک کلثوم ابن حدم کا اور اس کے مقابل میں دو یا تین بڑے مشرقین کا بھی انتقال ہوا ہے حضرت خالد ابن ولید کے والد ولید کا ہے نا اور آس ہمارے خیال سے اس کا یعنی ادھر مشرقین کا انتقال ہوا دو بڑے اور ادھر دو مسلمانوں کا بڑے ایک کلثوم ابن حدم یہ کون ہے کلثوم ابن حدم کو یاد ہے جی یہ نے حدم وہی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قبا میں جن کے یہاں آ کر کے ٹھہرے تھے قبا میں آپ تشریف لائے تھے نا تو چار دن یا بارہ دن یا چوبیس دن آپ جو ٹھہرے رہے وہ کس کے یہاں ٹھہرے تھے یہ بڑے معمر اور بڑے نیک صحابی تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی واف مدینہ منورہ آمد سے پہلے وہ مسلمان ہو گئے تھے بڑے شریف النفس اور بہت ہی صدقہ اور خیرات کرنے والے تھے یہ حضرت سعید بن خیثمہ ان کے یہاں جتنے مسلمان آئے ہیں ہجرت کر کے پہلے انہیں کے یہاں ٹھہرے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی مسجد کی تعمیر ہی کر رہے تھے کہ ان کا انتقال ہو گیا ابھی ان کے انتقال ہوئے ابھی چند ہی دن گزرے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا افسوس تھا کہ ایک اور صحابی جنہوں نے اہل مدینہ میں سے سب سے پہلے تقریباً اسلام قبول کیا اور مدینہ منورہ میں اسلام کی دعوت سب سے پہلے لے کر کے آئے اور مدینہ منورہ میں سب سے پہلے جمعہ قائم کیا یہ تین خوبیاں ان کے اندر تھی ساتھیوں اسلام مدینہ منورہ کے لوگوں میں سب سے پہلے اسلام انہوں نے قبول کیا دوسری بات کیا ہے مدینہ منورہ میں دعوت کا کام سب سے پہلے انہوں نے کیا اور تیسری بات کیا ہے جمعہ سب سے پہلے انہوں نے قائم کیا مدینہ آپ کے آمد سے پہلے پہلے نبی کریم صلی احمد سے پہلے پہلے سن ابو داؤد وغیرہ میں روایے تھے آپ آئے بھی آئے نہیں تھے کہ انہوں نے جمعہ قائم کیا اور چوتھی ان کی خوبی یہ تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بارہ نقیب قرار دیئے تھے ان تمام کے اوپر سب سے بڑا نقیب ان کو بنایا تھا ابن زرارہ کو لیکن ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آئے ہوئے مدینہ منورا ابھی چند ہی دن ہوئے تھے مسجد نبی کی تعمیر ہو رہی تھی کہ ان کے گلے کے اندر کوئی بیماری ہوئی وہ گلٹی کی بیماری تھی یا کیا تھی عربی میں اسے زبحہ کہتے ہیں زبحہ وہ گلے میں ہوتی ہے گلا پھول جاتا ہے اور بڑی خطرناک بیماری ہوتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے ان کے علاج کے لیے بڑی کوششیں کی بلکہ آپ نے فرمایا مسند احمد صحیح نماجا وغیرہ میں صحیح صنعت سے مروی ہے کہ جتنا مجھ سے ہو سکے گا ان کے علاج کے لیے میں کوشش کروں گا اس لیے کہ کوئی معمولی آدمی اور دین کے معمولی خادم نہیں تھے اور عمر بھی کوئی ان کی اتنی زیادہ نہیں تھی نقبہ میں سب سے کم عمر والے اسادم ابن زرارہ تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی کوشش کی بلکہ روایات میں آتا ہے کہ دو بار آپ نے ان کو داغا تھا ان کو شفا پانے کے لیے دو بار داغا تھا لیکن اللہ کو منظور نہیں تھا چند دن بیمار ہو کر رہ کر کے وہ انتقال کر گئے جب منافقین نے اور یہودیوں نے بلکہ بھی منافق نہیں تھے مشرقین نے اور یہودیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ غم اور یہ پریشانی اور ان کے علاج کے لیے یہ کوشش دیکھی تو وہ کیا کہنے لگے کہ یہ نبی نہیں ہے نعوذ باللہ من ذالک اگر نبی ہوتے تو اپنے ساتھی کو بچا نہ لیتے نبی ہوتے تو اپنے ساتھی کو بچا نہ لیتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بیان فرمایا تھا کہ بری موت یہودی مریں وہ کہتے ہیں کہ یہ اپنے ساتھی سے موت کو کیوں نہیں دور کر سکے اپنے ساتھی کو موت سے کیوں نہیں بچا سکے اللہ کی قسم میں اپنے لیے اور اپنے ساتھی کے لیے کسی فائدے اور نقصان کا مالک نہیں ہوں اصل مالک کون ذات ہے اللہ تعالی کی ذات ہے ساتھیوں یہیں سے یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ آج ہمارے یہاں جو بہت سے لوگوں نے یہ عقیدہ لے کر کے بیٹھے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو چاہیں کرتے ہیں اور آپ ہی سارا کچھ جا کر کے لوگ مانگ رہے ہیں نہیں اللہ تبارک و تعالی نے نفع اور نقصان کی ساری ملکیت کس کے پاس رکھی ہے اپنے پاس کسی اور کو اللہ تعالی نے نہیں دیا ہے یہی سے سمجھئے کہ اللہ تعالیٰ کس قدر بے نیاز ہے کس قدر بے نیاز ہے اور ایک بندہ خواہ نبی ہی کیوں نہ ہو ولی ہی کیوں نہ ہو اللہ تعالیٰ کی مشیت اور مردی کے سامنے کس قدر مجبور ہے لوگوں نے ساتھیوں اس عقیدے کو سمجھا نہیں نتیجہ یہ ہے کہ شرک کے اندر مبتلا ہوتے چلے گئے اللہ تبارک و تعالی کی مرضی اگر ہے تو کوئی بھی کسی کو بچا نہیں سکتا ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ کو نفسی وَلَا درا آپ لوگوں کو بتلا دی دیئے کہ میں خود اپنے آپ کے لیے کسی نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہوں یہ سارا کس کے ہاتھ میں ہے اللہ تبارک و تعالی کے ہاتھ میں ہے ساتھیو یہاں تک آ کر کے ہم اب رک جاتے ہیں اب آگے کی جو مجلس شروع ہوگی وہ مجلس آپ لوگوں کو پچھلی مجلسوں کے مقابلے میں زیادہ خوش کر دینے والی ہوگی کیوں اس لیے کہ اب مسلمانوں کے کمزوری کے دن رخصت ہو رہے تھے اب وہ مجبور لوگ جنہیں کافر جتنی تکلیف دینا چاہیں دے لیتے تھے اب اگر کوئی کافر ان کی طرف نظر اٹھا کر کے دیکھتا تھا تو نہ صرف یہ کہ اس کا جواب دے بلکہ ان کی آنکھ پھوڑ دینے کے لیے تیار تھے اب وہ وقت آ گیا تھا کہ اگر کوئی کافر ان کے خلاف کوئی زبان کھولتا تو اس کی زبان کو پکڑ کر کے کاٹ سکتے تھے اب مسلمانوں کو ایک جگہ مل گئی تھی اور اللہ تبارک و تعالی نے قتال کی, کی لڑائی کی اجازت دے دی تھی اُذِنَ لِلَّذِينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا وَإِنَّ اللَّهَ لَا نَصْرِهِمْ لَقَدِيرِ اجازت دے دی گئی ہے ان لوگوں کو جن پر ظلم کیا جا رہا ہے جنہیں تنگ کیا جا رہا ہے جنہیں دبایا جا رہا ہے اب اجازت دی گئی ہے کہ وہ بھی ہتھیار اٹھا لیں اسی لئے سنن ترمیدی کے اندر ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجرت کے ارادے سے مکہ مکرمہ سے نکلے ہیں تو آپ کے یار غار آپ کے ساتھ یہ خاص حضرت عبداللہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تھا کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ یہ مشرقین ہلاک اور برباد ہو جائیں کیوں اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی کو ان لوگوں نے مکہ مکرمہ سے نکال دیا ہے اب اللہ تعالیٰ انہیں کبھی بھی بخشے گا نہیں اور راستے ہی میں تھے یا مدینہ مرورہ پہنچ گئے تھے کہ یہ سورہ الحد کی آیت نادل ہوتی ہے اُذِنَ لِلَّذِينَ أَنَّهُمْ وَإِنَّ اللَّهَ لَا نَصْرِهِمْ <لَقَدِيرٌ> یہ اجازت دے دی گئی ہے ان لوگوں کو جنہیں ظلم کیا گیا ان کے گھروں سے نکالا گیا ان کی پراپرٹی کے اوپر قبضہ کر لیا گیا انہیں نہتھے ہاتھ چھوڑ دیا گیا اب یہ وقت مل گیا ہے کہ وہ اپنا بدلہ لیں اب اگلی ملزش جو شروع ہوگی وہ یہی ہوگی بلکہ اگر اس کا عنوان رکھنا چاہیں تو آپ لوگ رکھ لیں کہ نتھے لوگ ڈٹ گئے اور بھاگنے والے اڑ گئے اب بھاگنے کا وقت نہیں رہ گیا کمزور لوگ اور جو نیتھے تھے اب ڈٹ کر کے کھڑے ہو گئے ہیں اب آگے ہی بڑھیں گے پیچھے نہیں آئیں گے گویا کہ اب مسلح کش, کش جو کفار کے ساتھ تھی وہ اب شروع ہونے والی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آپ کی سیرت سے محبت اور آپ کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق دہ فرمائے سبحانک اللہم و بحمدک اشہدو اللہ الہ الا انت استط و اتوبو الیک